من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. میں بمبئی شروع میں جب گیا تو مجلس کا انتظام کیا ہی انہوں نے بہت آدمی تو بیان کرتا رہا جیسے بیان کرتا تو ایک دن اس آیت پر بیان کیا جو جیسے بہت دیر کے بعد اس آیت پر بیان کر رہا ہوں سچ پہ ہی مر لو آج تم نے بیان ٹھیک کیا ہمارے قاری اللہ صاحب تھے کہا آج بیان ٹھیک کیا کہا اس زمانے میں اسی سے بھی ضرورت ہے ولایت وغیرہ بیان کرو تاکہ ولایت درد وہاں میں تحقیق مضمون ملے آج تمہیں ٹھیک بیان کیا میں نے کچھ سب حضرت کی باتیں تھیں لیکن یہ ذکر سب کو محبوب ہونا چاہیے کیونکہ اس میں اللہ کے ولی ہونے کی علامت بیان کی اس کا طریق بھی بیان کیا ہے آیت کیا ہے الا ان اولیاء اللہ خوف علیہم ولا هم يحزنون کتنا پیار کر رہے ہیں الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون بس اتنی ولایت ہمارے حضرت بہت اس پر بیان فرماتے ہیں ماشاء اللہ سے مجید بھی تو معمول میں ہی رہتے کہا یہ سب کچھ بیان کرتا ہوں لیکن ایسی جہالت آ گئی ہے کہ یہاں سے سکھاتے ہیں ٹھیک ہے اور اندر جا کے بگڑ جاتے ہیں کہ اولیاء اللہ وہ ہے جو پھٹا پرانا کپڑا پہنو ننگا تو اور اچھا یہ تغذیہ کرتے تھے. میں تو یہ بیان کر رہا ہوں اولیاء اللہ کی علامت اولیاء یہ ہے یہ اتنی جہالت عوام کے خواص میں ہے کہ اولیاء اللہ کی یہ ان علامات کو نہیں مانتے انہیں علامات کو مانتے ہیں جو جاہل لوگ ان کو مانتے ہیں یہ ان کا حل تھا وہ کہتے تھے یہاں یہ بیان کر رہا ہوں یہی لوگ نیچے اتریں گے تو ننگ دھنگ ایک آدمی کو دیکھیں گے جو خلاف شرع اسی کو ولی سمجھ لیں گے یہ ان کا جو بڑا خاص مضمون ہے. امت اتنا دور ہو چکی ہے حقائق سے دور ہو چکی ہے. اولیاء اللہ کون لوگ ہیں؟ خدا سے بڑھ کے کوئی اولیاء اللہ کے علاوہ بیان کر سکتا ہے اپنے وقت فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اپنے ولی ہی کا ذکر نہیں کرے گا اس کی پہچان علماء سب جانتے علماء ہی رہتے تھے کیا اللہ تعالیٰ اپنے ولی ہی کو کا ذکر نہیں کرے گا اس کی پہچان نہیں بتائے گا اور تم پر چھوڑ دے گا جاہلوں میں چھوڑے گا. خدا اپنے ولی کی علامت خود اللہ بیان کرتا ہے کہ ہمارے ولی یہ لوگ پھر دوسری طرح آپ بھٹک نہیں سکتے ٹھیک ہے بہت شد مت سنگان کرتے تھے علماء زیادہ تو علماء ہی رہتے تھے وہاں تو بند کے اللہ کتنا عمدہ جملہ ہے اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. میں نے بمبئی میں بہت شروع ہے جو اس پر بیان کیا تو قاری اللہ ہمارے سب نے کہا آج تم نے بیان کیا بہت یہاں کے مزاج کے مطابق بمبئی کے مزاج کا آج بیان کیا بہرحال یہ کھل گیا تو وہی بیان کر رہا ہوں یہ میری بیاد ہے خاص بہت عمدہ مشہور. یاد رکھو اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی اندیشہ ناک واقعہ پڑھنے والا ہے اور وہ کسی اور نہ وہ کسی مطلوب کے فوت ہونے پر مغموم ہوتے ہیں دل اس کا مطمئن رہتا ہے اللہ ان کی حفاظت بھی فرماتا ہے اور کوئی چیز چلی جاتی تو بہت زیادہ مغموم بھی نہیں ہوتے. ایک بزرگ تھے ان کے پاس ایک لال آیا ہیرا لال جی ہو رہا کہا الحمد للہ ہیرا آیا کتنا قیمتی ہوتا ہے کہا الحمد للہ پھر وہ ٹوٹ گیا ضائع بھی ہو گیا کہا الحمد للہ. تو شیخ کا ہر جگہ تیسرے لوگ ہوتے ہیں حضرت یہ کیا آیا تب بھی آپ نے الحمد للہ کہا ضائع ہو گیا تب بھی الحمد للہ کہا کہا بھائی دیکھو جب ہیرا آیا تھا قیمتی تھا تو میرے دل میں کوئی عجب نہیں پیدا ہوا تو میں نے کہا الحمدللہ اتنی بڑی نعمت ملنے کے بعد عجب نہیں پیدا ہوا کہ
سمجھ رہے ہیں, وجود نہیں پیدا ہوا, کبر نہیں پیدا ہوا. اور جب ضائع ہو گیا تو بہت زیادہ رد بھی نہیں گئے, کہا الحمد للہ دنیا سے اتنا تعلق رہا. دنیا آ جائے تو وجود میں نہ پڑو, اور ضائع ہو جائے تو اس کو مرو بھی نہ, اللہ پر بھروسہ کرو. یہ پورا طریقہ حاصل ہی دنیا ہے, سب کچھ متعلق ہے, تمام زندگی ہے مال و دولت, مگر اس کے اندر بھی اعتدال ہونا چاہیے. اور یاد رکھو بادشاہ صلی اللہ, یاد رکھو اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی اندیشہ ناک واقعہ پڑنے والا ہے, وہ اور نہ وہ کسی مطلوب کے فوت ہونے پر مغموم ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو خوفناک اور غمناک حوالے سے بچاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے دوست وہ ہیں جو ایمان لائے اور معاشی سے پرہیز کرتے ہیں. یا ایمان اور تقویٰ سے اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے. خوف و حضر سے ان کو محفوظ رکھنے کی وجہ سے یہ دنیاوی زندگی میں بھی آخرت میں بھی بن جائیں اللہ خوف و حضر سے بچنے کی خوشخبری. مگر ہوتا ہے حضر و غم, لیکن ایسا حضر و غم نہیں ہوتا جو مستر کر دے اسے. یہ سوچ کے کہ اللہ کے ہر چیز دوست میرا سر نیک ہو, یہ سوچ کے ان کو تسلی بھی ہو جاتی ہے. پریشانی تو آتی ہیں لیکن دوست ہر چیز دوست. اتفاق سے ایک سامنے ایک کتاب تھی پڑھ رہا تھا, تمام علماء مشائخ کو پریشانیاں آئی ہیں سب کچھ کر دیا, پھر آپ جو قاری جی لانی ہوا پڑھ رہا تو وہی پڑھا تھا. یہ تو آنا ہے حضرت جب یہاں آئے تو کوئی پریشانی میں آئے, کوئی بدنامی پوسٹر ہوا چھوٹا سب بہت رنجیدہ ہوئے. کہا وطن سے تو چھوڑ چھا کے آئے تھے, گورکھپور میں آئے وہاں بھی اسلحہ, یہاں آئے تو یہاں بھی ہوا, بہت رنجیدہ ہوئے خود. حالانکہ وہ آتے یہ سب بیان نہیں کرتے تھے. ہم نے اس کا کہا اپنے بڑے لوگوں سے کہا ہوگا کہ مجھے بہت رنج ہوا کہ یہ جہاں میں جاتا ہے یہی سب پیش آتا ہے. مجھے ابھی کسی وجہ سے اپنا وطن چھوڑا تھا, اس کی حیثیت کیا بدلا ہوں میں, گورکھپور میں کیا کیا ہوا آپ کو کیا جاتا ہے, پھر یہاں بھی کیا کیا ہوا کیا جاتا ہے. ہم لوگ گھر سے مسجد نہیں جا سکتے تھے قطر کا دیش ہوتا, جہاں آنے سے لوگ منع کرتے تھے کہ جا رہا میں تو نہیں جا رہی. حضرت کے ساتھ آدمی دو آدمی آتے تھے بہت تھی, تو حضرت بہت رنجیدہ ہوئے. جہاں میں جاتا ہوں یہ پریشانیاں آتی ہیں, کیا کروں میں. حضرت کہتے ہیں مجھے الہام کا لفظ ہی کہا, دل میں میرے آیا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تم کام کس کا کر رہے ہو, یہ کام وہ ہے, یہ نبوی کام ہے, اور نبوی کام کے لیے لازم ہے. یہ تو آتے ہی رہے گا, صبر کرو تم اپنے کام میں لگے رہو. اچھا والے کوئی سب بات کہتے نہیں تھے, کہا بھائی میں بہت مستر ہوا کہ جہاں میں آتا ہوں یہی سب ہوتا ہے. اشتہارات نکلنے لگے تھے بہت ہیں, بہرحال خونے دل پینے کو لگتے جگر کھانے کو یہ غذا ملتی ہے جانا تیرے دیوالے کو, اس نے کچھ طرح دی اندرا پر اس راہ میں آنے میں ایسی چیزیں پیش آئے تو کچھ تعجب بھی نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین حق پر قائم و دائم رکھے. اللہ تعالیٰ کے دوست وہ ہیں جو ایمان لائے اور معاشی سے پرہیز کرتے ہیں. بس بہت فرماتے تھے کہ اللہ نے اولیاء کی پہچان یہی بتائی, تم اپنی طرف سے کیوں کرتے ہو, اللہ اپنے ولی کی شناخت کرے گا, تمہارے اوپر نہیں چھوڑا ہے. یہ بہت ان کا ایک خاص تال تھا تب دیا, تم پر نہیں چھوڑا ہے, اللہ نے اپنے اولیاء کی شناخت خود کرائی ہے, تم اس کے خلاف نہیں کر سکتے. اللہ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا, کا بس ایمان و تقویٰ اگر ہے تم ولی ہو, چاہے تم کو کوئی ولی سمجھے نہ سمجھے, چاہے تم بھی نہ سمجھو اپنے کو ولی کو, لیکن اللہ کے نبی اولیاء میں تمہارا شمار ہو گیا ہے, لکھ دیا گیا ہے. بہت کہتے ہیں ولی کو اپنی ولایت کا علم بھی ضروری نہیں ہے, جب اس طریق پر ہو اللہ کے ولی آگے تم سے کوئی کہے گا نہیں کہ تم ولی ہو. اس وجہ سے ہم کو آپ یہی دیکھنا ہے اللہ کا ایمان صادق ہے, تقویٰ معاملات میں, تقویٰ معاشرت میں بھی, تقویٰ
معاملات بہت کمیاں آ رہی ہیں، معاملات میں تقویٰ بہت، معاملات کی صفائی، یعنی ایمان خود سے ان کے لیے دنیوی زندگانی میں بھی ہے اور آخرت میں بھی من جانب اللہ خوف و حسن سے بچے خوشخبری ہے، یہاں ہو اور یہ اللہ کا دل اللہ مضبوط رکھتا ہے، برداشت قوت دیتا ہے، وہاں تو سوال ہی نہیں کیا کیا ہوگا، تو حضرت کو یہ ہوا الہام ہوا کہ تم اتنا پریشان ہو، بتاؤ تم کام کس کا کر رہے ہو، تو حضرت نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہا تو مصیبتیں آئی ہو تو وہ کہا مجھے تسلی ہوئی، اگر وہ راضی ہیں تو سب کچھ ٹھیک ہے، راضی ہیں اللہ راضی ہے، اللہ ارضاء باری تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا یہ چیز ہے، چاہے فقر و فاقہ ہو، گویا غنا ہو امیری ہو، ذلت ہو یا عزت ہو، ہر چیز دوست میرا سر نیکوس، ان کے لیے دنیوی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی من جانب اللہ خوف و حضر سے بچنے کی خوشخبری، اور اللہ تعالیٰ کی باتوں میں یعنی معادوں میں کچھ فرق نہیں ہوتا، اللہ نے جب کہا کہ یہ ملے گا تم کو تو ملے گا، پر جب بشارت میں ان سے وعدہ ہو گیا اور وعدہ ہمیشہ صحیح ہوتا ہے، اس لیے عدم خوف و عدم حضر لازم ہے، اور یہ بشارت جو مضبوطی بڑی کامیابی ہے، بیار قرآن تھا بھی لکھتے ہیں اللہ کی طرف سے یہ کہ حضر لا خوف علیہ نہ حضر ہے نہ غم ہے، اب اس کے بعد کیا تم کو فکر کی ضرورت ہے، اس وقت تو کچھ ہے آئندہ اسی حضر و غم کا تم کو سب ہوتا ہے، ما جلیت القلوب بمثل الاحزان، تمام صوفیہ کہتے ہیں ما جلیت القلوب بمثل الاحزان، حضر و غم سے زیادہ کسی چیز سے قلب کی جلا نہیں ہوتی، ہمیشہ نعمت ہی نعمت رہے گی تو اسی میں لگ رہے ہوئے، ما جلیت القلوب بمثل الاحزان، حضر و غم سے جو قلب کو خود رنج و غم ہوتا ہے اسے اللہ کا قرب ہوتا ہے، ہم لوگوں کو اپنی باتیں کوئی بات نہیں، آتے تھے بہو کے سب بولے بار رہتے تھے بڑے بڑے، ہم لوگ پڑھتے تھے ہدایت دینا وغیرہ تو ڈانٹ پٹ کر دیتے تھے بھاگ ہم لوگ دعوت ہے، تو پوچھتے تھے کہ یہ لوگ کچھ بڑھے گی نہیں، ابھی یہ لوگ انہیں ہم نے ڈانٹا ہے تو بڑھے گی نہیں کچھ، علم سے بڑھنے کو نہیں، صبر و تحمل کیا جو ہم نے ڈانٹ دیا سب کے سامنے علماء موقع کو پاوے جو ہے حضرت، اس کی وجہ سے کچھ بڑھے گی نہیں، سب سے زیادہ حزن و غم سے ترقی ہوتی ہے، ما جلیت القلوب بمثل الاحزان، غم اور رنج سے قلوب کے جلا پیدا ہوتی ہے جیسے پالش ہے، تو اللہ تعالیٰ بالو کہتے ہیں ہم کو حزن ہی تو اصل چیز ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آتا ہے دائم الحزن تھے، ہٹے گی نہیں ارے دائم الاحزان، حضر کا نہ ہونا کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، حضر کو ہونا یہ طریقے معافی معافقت ہے، انبیاء کو بھی حضر میں ڈالا گیا غم میں ڈالا گیا، جب اس سے نکلے تو پھر چمکے، اب اس کی کتنی تشریح کی جائے گا، تشریح بہت معذور یہ تو قرو، مجھے خود یاد ہے ہم لوگ کو ڈانٹ دیتے تھے جو علماء رہتے تھے کہتے تھے کچھ ڈالنے سے کچھ، ہم نے یا اللہ انعام ہم نہیں دیتے تھے کہ روپیہ پیسہ دے دیا خوش ہوئے کہ نہیں، ڈانٹ پر سوچتے تھے کہ کوئی بڑھے ہی نہیں یہ لوگ، خود نہ ہوگا ماں جولیت القلوب بے مثل الاحزان، یہ ہے جملہ ماں جولیت القلوب بے مثل الاحزان، غم اور رنج سے حزن سے امیر بڑھتا ہے، جتنا قلب سکڑتا ہے اتنا ہی بڑھتا ہے، حزن میں ڈالا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس حزن اور غم کے امتحان میں پاس فرما دیں، ماں جولیت القلوب، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حزن میں ڈالا گیا، عائشہ کا مسئلہ حضر ہی کے لیے تھا، حضر اس وقت سے کیا ترقی ہوتی ہوگی، حضر مجدی صاحب جیل میں گئے یہیں پر، کہا جو مجھ کو جیل کی تاریکیوں میں نفع ہوا جیل کے باہر نفع نہیں ہوتا، اگر میں جیل میں نہ آتا تو وہ مقامات مجددیت کے مجھ کو حاصل ہی وہ نہ ملتے مجھ کو، مجدی صاحب گئے
معدودة القلوب مثل الله تعالى أبي شيء يعني بعد ذا هم سب بعد ذا إتقالين بعد ذا كرو ثورا سب بعد ذا فيت واسم تيجي تيجي وهاي يه 4 دين كي 4 دين هي في أندية رات هي نهيه يه 4 دين كا خود هي في أوجاري رات هي ما لا لا ترى ولايت كي درجات بشمار هر شخص کی ولایت الگ الگ ہر کی ولایت اس میں بھی وحدت ہے لکھا ہے بزرگوں نے کہ کسی شے کو کوئی تجلی ہوتی ہے تو دوسرے وہ تجلی کو ظاہر نہیں کر سکتا دوسری کی تجلی اس کے بالکل مطمئن ہوگی کیونکہ اللہ واحد ہے تو تجلی بھی ایک ہوگی آپ کی الگ آپ کی الگ اس میں بھی وحدت یہ ہمارے ماں بابا ہو سکتا ہے ایک تجلی دوسرے تجلی سے ملتی نہیں آپ کا جو تجلی ہوئی آپ کا نہیں ہوگی آپ بتلا نہیں سکتے کہ ایسی تجلی تھی تجلیات الگ الگ ہو سکتا ہے کہ پیر کی تجلی مرید نہ سمجھے مرید کی تجلی پیر نہ سمجھے اس کو الگ ہے وہ الگ اس ولایت خاصہ کے درجات بے شمار غیر متناہی ہر آدمی کو ولایت کا الگ الگ ہوتا ہے اس کا اعلیٰ درجہ انبیاء علیہ السلام کا سب سے بڑی ولایت انبیاء کو نبوت میں اختلاف اس میں کہ ولایت بڑی ہے یا نبوت یہ بھی ایک مسئلہ شاگر بھی نہیں ہوتا کیونکہ ہر نبی کا ولی اللہ ہونا لازم ہے ان میں سب سے اونچا مقام سید الانبیاء نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کہ آپ کی نبوت سب سے اعلیٰ درجے کی آپ کی ولایت بھی سب سے اعلیٰ درجے کی اس کو سید احمد القادری جیلانی ہوا نہیں پا سکتے وہ ولایت الگ ہے نبوت اس ولایت کو موسیٰ علیہ السلام نے اسی کی خواہش ظاہر کیا موسیٰ علیہ السلام نے یہ ہم کو دینے ہی یہ نبی کے لیے نبی آخر زمان کے لیے خاص ہے دعا کرو موسیٰ ہم لوگ کچھ حاصل ہو خالی تو آتے جاتے جا توجہ کرو ہم لوگوں کو بھی قسم حاصل ہو چاہتے تو ہیں بھائی اللہ سے دعا بھی اللہ تعالیٰ اپنی ولایت سے مشرف فرمائے مانگنے میں کوئی حرج نہیں اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون بیان فرماتے ایمان اور تقویٰ ہی ولایت کی خاص علامت ہے سب سے بڑی ولایت سب سے اونچا مقام ولایت کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا جیسے نبوت ان کی اعلیٰ ولایت بھی ان کی اعلیٰ ادنا درجہ اس ولایت کا وہ ہے جسے صوفیہ کرام کے اصطلاح میں درجہ فنا کرتے ہیں جس کا حاصل یہ کہ آدمی کا قلب اللہ کی یاد میں ایسا مستغرق ہو کہ دنیا میں کسی کی محبت اس پر غالب نہ لے پائے محبت تو غالب نہ ہو دیکھیں قید لگا دیا ہے محبت تو سب سے ہے بال بچوں شیر سے لیکن اللہ کی محبت پر غالب اس کو نہیں آنا چاہیے یہی طریق تصوف یہی ہے اللہ کی محبت اللہ کے رسول کی محبت بال بچوں کی محبت ہے لیکن سب کو درجے پر رکھنا محبت میں غلو بال بچوں میں منع نہیں غلو نہیں ہونا چاہیے محبت ہے خود حضور نے محبت کو فرمایا بال بچوں سے محبت ہونی چاہیے خود اپنے بچوں کو پیار کرتے تھے انتظار کرتے تھے کسی نے کہا حضرت ہم نے تو یہ سب نہیں کیا اپنے بچوں کے ساتھ آپ جو حسن حسین کے ساتھ کرتے کہا تمہارے دل سے رحمت ہی اللہ نکال لے تو کیا کہوں گا یہ جو محبت بال بچوں سے وہ بھی اللہ کی رحمت ہی سے لیکن اس کے اندر اعتدال
جس کا حاصل یہ ہے کہ آدمی کا قلب اللہ کی یاد میں ایسا مستغرق ہو کہ دنیا میں کسی کی محبت اس کا غالب نہ آنے پائے. بس یہ ہے محبت بال بچوں سے غالب نہ آنے. وہ جس سے محبت کرتا ہے اللہ کے لیے کرتا ہے, جس سے نفرت کرتا ہے اللہ کے لیے کرتا ہے, اس کے حب اور بغض اور محبت اور عداوت میں اپنی ذات کا کوئی حصہ نہیں ہوتا. جس کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا ظاہر و باطن اللہ کے رضا جوئی میں مشغول ہو جاتا ہے, اللہ راضی ہو جاتا ہے. اللہ باری تعالیٰ سب سلوک کا حاصل یہ ہے اللہ کی رضا باری تعالیٰ. جس کا حاصل یہ ہے کہ ظاہر و باطن ہر اعتبار سے اللہ کے رضا جوئی میں مشغول رہتا ہے, اور وہ ہر اس چیز سے پرہیز کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ناپسندیدہ ہو. اس کی حالت کیا, اس حالت کی علامت یہ ہے کہ کثرت ذکر توام طاعت, اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرنا, ہمیشہ ہر حال میں اس کے احکام کے اطاعت کرنا, یہ کیا ہے ورائد کی علامت ہے. اللہ عالم ذکر الذین آمنوا وکانوا, اللہ کی اطاعت کرو, یہ علامت ہے. اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے اس میں اگر اس کا کوئی درجہ نہیں, کچھ نہیں ہے, وہ اللہ نے علامت فرماتے تھے کہ ہر شخص اپنے باپ کی صفت اپنے بیان کرتا, اللہ ہی اپنے ولی, ہر آدمی اپنے دوستوں کی, دیکھو یہ ہمارا دوست ہے یہ دوست ہے, اور اللہ ہی اپنے دوستوں کی شناخت نہیں کرائے گا. یہ بہت جملہ ہوں گا تھا, اللہ نہ اولیاء ہے تمہارے پہ نہیں چھوڑا ہے کہ یہ ولی ہے یہ غیر ولی, بالکل حق بھی اللہ ہے نہ اولیاء اللہ خوف اللہ جینا آمن ہوں وہ کان ہوتا. لکھا ہے موافقات میں علامہ چاطوی نے کہا ایک شخص مشہور تھا, مشہور بل ولایت تھا, ایک شخص مشہور دی گئے بھائی دیکھیں, تو انہوں جب سے قبلہ کی امت ہوگا نا. یہ مشہور بل ولایت ہے, ولایت کے ہوتے ہوتے خلاف ادب بات نہیں کر سکتا, قبلہ کی طرف تھوکا, کہتے ہیں حاضر اصل اصل بایزید بستامی, یہ ایک اثر کی بایزید بستامی نے اس کو ممہد کر دیا کہ بغیر اتباع سنت کے ولایت تک نہیں پہنچ سکتا. موافقات میں علامہ شاطبی لکھتے ہیں حاضر اصل اصل بایزید بستامی, یہ ایک اثر ہے کہ بایزید بستامی نے کہ کوئی شخص بغیر اتباع سنت کے نبی تک اللہ تعالیٰ نہیں پہنچ سکتا. حاضر اصل اصل بایزید بستامی لا یکون ولیا الا بے اتباع نبی, ہے الفاظ یہی ہیں موافقات کے بارے سے. میں ایک دفعہ گیا نل میں تو مولانا واضح صاحب تھے بہت اوپر بیٹھے, کہا جی مولانا کہا جی ملفوظات ہیں, تو انہوں نے یہی ملفوظات کا ذکر کیا کہ یہ سب ملفوظات موافقات والی ذکر کرتے ہیں مجلسوں میں. خوشی سے بتائیں کہ مولانا کے ملفوظات, یہ نہیں کہ یہ ہوا تو وہ ہوا یہ نہیں, بلکہ علوم. علامہ شاطبی بہت بڑے آدمی ہیں, موافقات وغیرہ بڑی کتابیں ہیں, حضرت صاحب نے ہر بار رکھتی تھی مولانا, اس کہا ہے مسئلہ ہمارے وہاں رکھ لیجیے گا, میں رکھوایا تھا میں ہے نا. ہاں اصل بائے سے اہل علوم نہیں رہتی تھی موافقات علامہ شاطبی وغیرہ کی کتبیں, ہاں اصل ہوں اصل ہاں اصل اصل بائے بستانی لا یقون رجل مومن ولی حتٰ یقون متبع ستا, کوئی ولی نہیں ہو سکتا جب تک کہ متبع سنت نہ ہوں. تو یہ مانا محمد نام تھا محمد ثانی نے یہ فرمایا ہے, بڑے والے جو تھے نہیں جی اور بڑے والے ہاں محمد ثانی نہیں اور بھائی, انہوں نے کہا کہ بھائی مولانا کا جی محمد یہ سب باتیں بیان کرتے ہیں موافقات کی, نہیں ہم تو مزید میں سنتے ہیں ادھر ادھر کی ملفوظات, یہ مولانا یہ بیان کرتے ہیں. مجھ سے خود کہا انہوں نے یہ موافقات کا ذکر کرتے ہیں, عقائد کی کتاب ہے موافقات علامہ شاطبی کی, ملفوظات. اب سب کے سامنے بیان کرنا ہے قاری طیب صاحب تو ملفوظات کیا بیان کرتے, یہی سب بیان کرتے تھے. حجت اللہ بارگاہ منگایا
معلوم ہے قاری تیری صاحب یہی پڑھاتے ہیں, اب وہ شروع کر دیا ہے. حضرت کو معلوم ہی نہیں تھا کہ حجرت اللہ علیہ بارگاہ پڑھاتے ہیں قاری تیری صاحب کون. سو لکھا کہ دین کے لیے تصویر کی ضرورت ہے, جس پہلی لکھا ہے دین کے پہنچانے والے کے لیے یسر کی رائے ضروری ہے. یسر کے ساتھ نہ پہنچاؤ دین کو, یسر کے ساتھ پہنچاؤ تاکہ لوگ قبول کریں اس کو. نبی میسر ہو کے آیا ہے, مؤثر نہیں. اللہ ہاضا اصل کتنا عمدہ جملہ ہو جائے گا, تھوڑا سا ہاضا اصل اثر ہو بائے دین مسلامی لا یکون ولیا الا باتباع النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس میں تھوڑا شبہ ہوتا ہے, اب کہاں پکتا سارے کے بعد پوری بات کیسے تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے. ماں کو یہ بھی فرق رہا ہوں دھیان میں ٹھیک رہے گا. ہادہ اصل اثر ہو بائے دین مسلامی, بازی بستانی نے ایک اثر مقرر کر دیا ہے کہ بغیر اتباع سنت کے ولایت تک کوئی نہیں پہنچ سکتا. کتنا عمدہ جامع ہے, اردو والا سمجھ لیا نا سب. اولیاء اللہ کی کثرت سے مجازہ, اولیاء اللہ کی یہ ولایت کے طریق, اولیاء اللہ کی کثرت سے مجالست اور صحبت, جبکہ ان کے ساتھ ان کی ارشادات کی پیروی اطاعت اور ذکر اللہ کی کثرت بھی تو ولایت ملے گی. صحبت خالی صحبت بھی کافی نہیں ہے, تم بھی کچھ ذکر شکل کرو. یہ نہیں کہ ہم فراغیں رکھتے ہیں. آئینہ بے کثرت سلوک ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ ہم کو اپنے جیسا بنا دیے, بہت مشہور حدیث ہے کہ آئینی بے کثرت سلوک, میری مدد کرو کثرت سلوک سے لے چلوں گا لیکن تم کو بھی کچھ کرنا ہوگا. کثرت سلوک تم کو یہ نہیں کہ جیسے کہہ دیتے ہیں حضور فرماتے ہیں آئینی بے کثرت سلوک, کثرت سلوک سے میری مدد کرو میں لے چلوں گا, تم انکار نہیں کیا لیکن تم کو بھی کچھ کرنا ہوگا. پیروی اطاعت ذکر اللہ کی کثرت اس کے لیے ولایت ہے حاصل کرنا ہے, ایک معمولی درجہ حاصل کرنے کے لیے رات رات بھر لوگ جاگتے ہیں, امتحان ہونے لگتا ہے, ہم لوگ دیکھتے تھے سامنے تھے, رات بھر بیٹھا رہتا تم کو. مجھے عبرت ہو گئی تھی کالج کا ہے یہ, اس کے لیے کتنے لوگ بیدار ہوئے. کثرت اطاعت اور ذکر اللہ کی کثرت بھی ہو, یہی نسخہ ہے درجہ ولایت حاصل کرنے کا. لکھ رہے ہیں شیخ, لکھ رہے ہیں غالب معاف قرآن شفیع میں, یہی نسخہ ہے یہ درجہ ولایت حاصل جو تین جز سے مرکب ہے, کسی ولی اللہ کی صحبت, ان کی اطاعت اور ذکر اللہ کی کثرت, تین یہ بشرط یہ کثرت ذکر مصنون طریقے پر, ذکر بھی مصنون طریقے پر, کیونکہ کثرت ذکر سے آئینِ قلب کو جرح ہوتی ہے, ذکر سے آئینِ قلب کو روشنی ہوتی ہے. تو وہ نور ولایت کے انعقاد کا, تب وہ نور ولایت کے قابل ہوتا ہے جب قلب میں حضور کو لگا کے تب آئی. اتنے مجاہدات کے بعد تب قرآن کا نزول ہوا ہے. یہ سب مجاہدات اس لیے ہیں کہ حضور کا قلب قرآن کو برداشت کر سکے, قرآن کہلائے یہ مجاہدات. حدیث میں ہے کہ ہر چیز کے لیے سائیکل اور صفائی کا کوئی طریقہ ہوتا ہے, قلب کی سائیکل اللہ ذکر اللہ سے ہوتی ہے. اللہ اللہ نے بندہ کیا, لیکن فریت ہوئی نہیں, مظہری لکھ رہے ہیں. اس کو امام بیہقی نے برواتی ابن عمر نقل کیا ہے, بیہقی مظہری نے, اولیاء اللہ کے حالت پہنچ دو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے اولیاء کی پہچان یہ ہے کہ میری یاد کے ساتھ وہ یاد آئیں, اور جن کی یاد کے ساتھ میں یاد آؤں. ابن ماجہ میں بروایت حضرت اسماء بنت یزید
روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اولیاء اللہ کی پاسامتی الذین اذا رؤوا ذکر اللہ, حدیث اذا رؤوا جب وہ دیکھا جائے اللہ یاد ہے. خلاصہ یہ کہ جن لوگ کی صحبت میں بیٹھ کر انسان کو اللہ کے ذکر کی توفیق اور دنیاوی فکروں کی کمی محسوس ہو, یہ علامت اس کے ولی اللہ ہونے کی ہے. مارچ میں قرآن شفیع ملے گا. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو, سبھی مطمئنی ہیں, سب لوگ اطمینان چاہتے ہیں, میں بھی چاہتا ہوں. اللہ ذکر اللہ تطمئن القلوب, بالکل صاف قرآنی میں ایمان کے وجودی مراتی بہت ہے. فرماتے ہیں یہی نور ہے جو قیامت کے دن پرسرات پر ظاہر ہوگا. یہ نور ایمان, یہی نور, الگ سے نور نہیں ہوگا, وہ تمہارے ہی نور جو ہے وہاں آگے سامنے آئے گا. كما قال تعالى نورهم يسعى بين ايديهم وبايمانهم, ان کا نور سامنے اور دائیں جانب دوڑتا ہوا آئے گا, یہاں کا نور وہاں کام آئے گا. نور اللہ ہو گیا, اس ہاتھ کو وہ نور دیں گے کہ قلب متحیر ہو جائے گا, شرمندہ ہو جائے گا, تو کہیں کیا ہو گیا ہے. کہا تم بہت اپنے نور کی تعریف کرا چکے ہو, اب ان ہاتھوں کو ہم ایسا نور دیں گے کہ تم شرما جاؤ گے. کہتے ہیں نور قلب شرمندہ ہو جائے گا نور عضو سے, کیونکہ وضو کا نور اس میں ہے. آتا نہیں حدیث میں تھا یہ صاحب بھائی وضو کا نور ہوگا. ایک بزرگ تھے, انہوں نے دیکھا کہ پہاڑی پر نور ہی نور ہے, تو انہوں نے سمجھا یہ اللہ کا نور تجلی ہوئی ہے. کہا نہیں, شیخ نے کہا نہیں, یہ تمہارے وضو کا نور ہے جو تم کو دکھایا جا رہا ہے ابھی. تم سب ہے مولانا, حضرت بڑے اسے کہتے ہیں ہے سب, بس شک نہ کرو. نور بھی ہے اور روشنی بھی ہے. ایمان کا نور اللہ نور ہونا, ایمان کا نور اللہ نور ہونا, اہل قیامت نور ہونا, اہل ایمان قیامت کے دن اپنے آنکھوں سے دیکھیں گے اس نور کو. اس وقت ایک صلاحیت نہیں کہ اس نور کو دیکھ سکیں, کہ وہاں اس نور کو دیکھنے کی اللہ صلاحیت عطا فرمائے گا. اور جو شخص دنیا میں نور ایمان سے محروم رہا وہ قیامت کے دن میں نور ایمان سے محروم رہے گا. حاصل کرنا یہیں پر ہے آپ کو, وہ نور وہاں نہیں ملے گا, نور یہاں ملے گا, یہاں بھی نور وہاں جائے. مملم اللہ نور فمالم نور, جسے اللہ نے نور نہیں دیا پھر اس کے لیے کہاں نور ملے گا. قیام کے دن سبھی کو ایمان کا نور ہونا معلوم ہو جائے گا. لیکن اس دار دنیا میں بھی جب کبھی کسی عارف اور صاحب بصیرت کو رویائے صالح ایک کشف ایمان مکشوف ہوتا ہے تو نور ہی کی شکل میں منکشف ہوتا ہے. خواب بھی دیکھتا ہے تو نور ہی دیکھے. اس نور کا مطالعہ تصور ایمان کا وجود ذہنی کوئی بحث کر رہے ہیں نور ایمان. یاد رکھنا چاہیے کہ ایمان کا محل ثانی وجود بغیر نور کے مفید اور کارآمد نہیں. ثانی اسی زبان کے منافی بھی کہتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ قلب کو شریک کرو تاکہ وہ نور مل کر کے زبان کے کا لفظ نور ہو جائے. جیسا کہ پیاسے کے لیے آب زلال کا تلفظ اور تصور کافی نہیں جب تک اسے سیراب نہ ہو. ٹھنڈا پانی کہنے سے کیا پیاس بجھ جائے گی, پیو اس کو. معارف قرآن ادریسی دعا کر رہے ہیں مولانا, اللہم اشرح صدورنا للاسلام. مولانا شاہ قادری بھی دعا کر رہے ہیں, اللہم اشرح صدورنا للاسلام ونور قلوبنا بنور طاعتک. آمین یا رب العالمین. بڑی عمدہ دعا کیا ہے مہادی شاہ قادری. اللہم اشرح صدور الاسلام, اسلام کے لیے ہمارے سینوں کو کھول دیجئے اور ہمارے قلوب کو نور اطاعت سے منور کر دیجئے. اسی دعا ہے مہادی شاہ قادری.
بڑے آدمی تھے، یہ مفسر تھے، مدرس تھے دارالعلوم میں تفسیر کے، ان کی تفسیر عجیب ہی قسم کی ہے کہ نہیں؟ بس آتا جیسے تلے الفاظ، یہ عجیب تفسیر ہے. تھوڑا سا ہو گیا، اللہ تعالیٰ دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ یہ نور، جو نور قلب ہے، نور ایمان ہے، اس سے بھی ہم لوگوں کو منور اللہ فرمائے. اللہ منور قلبی بنور معرفتی. ہم لوگ جاتے حرم میں، ماں اور ابا صاحب تھے، دیکھو میں بھول گیا، فجر کی نماز میں یہ ہے کہ اللہ ہم کو نور دے، پھر قلبی نوروں، پھر بصری نوروں، ہے وہ یاد بھی ہوگا، ہے کہ فجر کی نماز کے وقت یہ ہے کہ یہ دعا پڑھیں، جلدی سے نہیں آتے، ہمارے قلب کو نور دیجیے، ہمارے آنکھ کو نور دیجیے. تو حرم میں پہنچتے پہنچتے مجھ سے مولانا نے پوچھا کہ مولانا وہ جو فجر کو دعا پڑھی جاتی ہے نور والی، کیا اس میں بھی پڑھ سکتے ہیں؟ اب دیکھیے مولانا نے پوچھا تھا، دیکھیے کہتے ہیں روک باپ کے آدمی، لیکن مجھ سے ہی پوچھا جیسے بیٹھے کہ بچہ پوچھتا ہے. یہ حیبت کیا وہ نور جو فجر نور کی دعا کی جاتی ہے سمجھنے کے لیے، اس کو لکھے ٹانگ دیجیے مولانا، یہاں ٹانگ دیجیے تاکہ ہم لوگ تو کہا وہ نور کی دعا جو فجر کے وقت پڑھی جاتی ہے، وہ بھی لکھا ہوا ہے، تو کیا اس وقت بھی پڑھ سکتے ہیں؟ دعا کی نماز حرم میں جا رہے تھے، داخل اس وقت پوچھا مجھ سے. مولانا کو خیال ہر چیز، مولانا میں کیا کیا مسئلہ پوچھتے تھے، مولانا نیت کے بارے میں پوچھتے تھے، کبھی کچھ پوچھتے تھے، اگر روک دام مشہور والا رہے گا. میں نے کہا ہاں حضرت جب بھی چاہے پڑھ سکتے ہیں، وہ فجر کی وقت ہے لکھ دیا علماء نے، یہ حضور نے پڑھا ہوا ہے، یہ نہیں کہ وہ نور کی دعا صرف فجر ہی وقت ہے، نور کی دعا تو ہر وقت. اللہ نور قلبی بنور معرفت، اللہ طاہر خاص مشاقہ، اللہ طاہر قلبی ان غیر وہ نور قلبی بنور، یہ تو ضرور پڑھنا چاہیے. میں اس کو وہاں صدیق صاحب کو بتایا تھا، اللہ طاہر قلبی ان غیر وہ نور قلبی بنور معرفت، ایسا مولانا نے پوچھا مجھے یاد ہے. مولانا وہ دعا جو فجر کے وقت پڑھی جاتی ہے پڑھ سکتے، یہ انتہائی غائب توازو ان کے ساری کی بات. اللہ طاہر قلبی وہ نور قلبی نور معرفت سے ہمارے قلب کو منور فرما دی ہے. لیکن پہلے کیا اللہ طاہر قلبی، خرافات سے ہمارے قلب کو پاک کیجیے، ظلمتوں سے دور کیجیے، تب اس کے بعد طہارت والی چیز اور نور والی بات آئے گی، ہے نا؟ جو پہلے لا الہ تخلیہ ہے اور الا اللہ تحلیہ ہے، تخلیہ من الاغیار اور تحلیہ من نور المعرفت و نور محبت. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان مجلسوں سے بھی فیض حاصل کرے، کہ مجھے بھی آپ حضرات کو بھی روزانہ اللہ تعالیٰ